بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. على مدار ومعالي بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئه الحسنه تتلوها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز قوانين الملة، تمام تعريفين، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم پر تمام قسم کی نعمتیں رحمتیں برکتیں نازل فرمائی. بارک و درود و سلام کو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حضور کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے امتیازات میں سے ایک امتیاز، نبی کریم علیہ السلام و السلام کو جو چیزیں صرف آپ کو عطا کی گئیں، کسی اور نبی اور رسول کو نہیں ملی، ان میں سے ایک چیز، ایک فضیلت، ایک امتیاز جواب الکلم ہے. نبی کریم علیہ السلام و السلام کی کچھ مختصر باتیں، کچھ مختصر کلمات ایسے ہیں جو الفاظ کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو بڑے مختصر ہیں، تھوڑی سی بات ہے، چھوٹی سی بات ہے، لیکن وہ اپنے اندر ایک بہت بڑا معنی رکھتی ہیں. کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا امتیاز تھا جو کسی اور نبی کو نہ ملا، اسی کا ایک نمونہ، اسی قسم کی ایک حدیث
मैंने आपके सामने पेश की है, जिसकी मुख्तसर से शरह मैं आपके सामने रखूंगा। अबू दर्द भिखारी और मुआद इब्ने जबल रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, ये दोनों सहाबा नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रिवायत फरमाते हैं, कहते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इत्तकिल्लाह हैतुमा कुंत, तुम जहां भी रहो अल्लाह का तक्वा, अल्लाह का डर अपने दिल में जरूर रखा करो। वअत्बिउ सय्यिअत हसना, गलती हो जाए, उनसीज हो जाए, गुनाह हो जाए, तो फौरी भलाई कर लो, अच्छे काम कर लो, तौबा इस्तिग़फ़ार कर लो, तो ये भलाइयां गुनाहों को मिटा देती हैं, धो देती हैं। और लोगों के साथ हमेशा खालिक़ नास बिख़ुलुक़ हसन, अच्छे अख़लाक़ के साथ पेश आओ, अच्छा मामला करो। ये हदीस नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उन फरमुदात में से है जिसको उलमाए किराम ने जवाब अल-फिल में शुमार किया। मुख्तसर से कलिमात में अगर उस पर गौर करें तो बड़ी गहरी बात नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान की है। एक मुसलमान की जिंदगी में उसको तीन किस्म के मामला से आपका सामना होता है, तीन किस्म के मामला उसे करने पड़ते हैं। एक उसका रब से अपना मामला, एक उसका अपने जात से मामला, और तीसरा दूसरे लोगों के साथ उसका तआमुल, दूसरे लोगों के साथ उसका बिहेवियर। इन तीनों को लेकर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस हदीस में समेट दिया है। जहां भी रहो अपना अल्लाह से डरते रहो, इसमें अल्लाह के और बंदे के दरमियान के मामला की सफाई और बेहतरी है। वह इंसान का अपने आप से जो मामला होता है उससे मुताबिक बसीरत है। वहां कितना सभी को हसन, लोगों के साथ अच्छा मामला करो, लोगों के साथ अच्छे से पेश आओ, इसमें एक मुसलमान के दूसरे बंदों के साथ जो मामला होते हैं उन मामला को बेहतर करने की तालीम दी गई है। एक मुख्तसर से कई बात में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बंदे के अल्लाह से मामला, बंदे के अपनी जात से मामला, बंदे के दूसरे बंदों से मामला, इन तीनों की इस्लाह का एक बेहतरीन नुक्ता इस पर दिया, एक बेहतरीन नसीहत इस पर कर दी। और अगर बंदा इन तीनों का ख्याल कर ले तो उसकी कामयाबी यकीनी है, अल्लाह की रजा यकीनी है। सबसे पहला जुमला जो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इत्तकिल्लाह हैतुमा कुंत, कि तुम जहां भी रहो अल्लाह ताला का तक्वा इख्तियार करो, अल्लाह ताला से डरते रहो। तक्वा दिल की एक ऐसी कैफियत है कि जिस बंदे के दिल में तक्वा पैदा हो जाए, जिस बंदे के दिल में अल्लाह का डर जिंदा रहे, वो कभी अल्लाह की जानते बूझते नाफरमानी नहीं करेगा, समझते बूझते अल्लाह के खिलाफ नहीं करेगा, अल्लाह की किसी हुक्म के खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। इंसान होने के नाते कोई गलती हो जाए, इंसान होने के नाते कोई भूल चूक हो जाए, इंसान होने के नाते ऊंच नीच हो जाए, ये इंसान होने के नाते उससे मुमकिन है, लेकिन इत्तकिल्लाह हैतुमा कुंत, जो आपने अपने दिल में अल्लाह का डर हमेशा जिंदा रखे, हमेशा जिस हालत में हो, जहां हो, अल्लाह का डर अपने दिल में रखे, तो ऐसे लोगों से आमतौर पर अल्लाह के हक में कोई नाफरमानी नहीं होती है, वो अपनी तौहीद में पक्के होते हैं,
اللہ کے حقوق پہ پکے ہوتے ہیں، اپنی نمازوں میں پکے ہوتے ہیں، اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو پاک و صاف رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے کوئی حرام کام نہیں ہوتا۔ حرام کاموں کے اجتناب کرنے سے پہلے، حرام کاموں کے اجتناب کرنے سے پہلے، حرام کاموں کے کرنے سے پہلے ان کے دل میں اللہ کا تقوا جاگ جاتا ہے، اللہ کا ڈر جاگ جاتا ہے کہ کسی کی نظر پڑے نہ پڑے اللہ کی نظر ہم پہ پڑ رہی ہے، کوئی ہمیں دیکھے نہ دیکھے اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، کوئی جانے نہ جانے اللہ ہر چیز کو جان رہا ہے، چاہے لوگ سنے نہ سنے اللہ سن رہا ہے۔ یہ ہمیشہ خیال اس کے دل میں بار بار جو آدمی اپنے دل میں بات کر لے کہ مجھے جہاں بھی ہو، جس حالت میں بھی ہوں، مجھے اللہ کا ڈر، اللہ کا تقویٰ اپنے دل میں ہمیشہ ہمیشہ رکھنا ہے۔ عام طور پر لوگوں کی ایک بہت بڑی غلط فہمی یہ ہے، بہت بڑی بے وقوفی یہ ہے کہ وہ اجنبی ملکوں میں، اجنبی شہروں میں، اجنبی جگہوں میں جا کر کے گناہ کرنا چاہتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ بے بلدانی سے بچ جائیں گے، سمجھتے ہیں کہ وہ دوسروں کی نظر سے محفوظ ہو جائیں گے، کوئی پہچان والا ان کو نہیں دیکھے گا، کسی اجنبی شہر میں رات کے اندھیرے میں اکیلے میں گناہ پر گناہ کرتے جاتے ہیں۔ ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ لوگوں سے تو اپنے آپ کو بچا لیے، اپنے رب سے اپنے آپ کو کیسے بچا پائیں گے۔ اتق اللہ ہے جنہ تم، جو اللہ کے نبی نے نصیحت کی کہ جہاں بھی ہو اللہ تعالیٰ سے ڈر گیا ہو، اس پر عمل وہ کیسے کر پائیں گے؟ موسیٰ حضری اللہ کا ڈر ہمیشہ دل میں رکھیں، ہمیشہ اللہ کے ڈر کو دل میں تازہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ انسان کی زندگی کی حفاظت کرتا ہے، اس کی آخرت کی حفاظت کرتا ہے۔ موسیٰ حضری قطعہ ابن دیامہ رحمہ اللہ جب ایک تابعی میں وہ کہا کرتے تھے، والله ان عليك يا ابن آدم لشهودا من ربك فعاقبهم وآتِ الله في سرائرك وعلانيتك فإنه لا يخفى عليه خافية، الظلمة عنده ضوء والسر عنده علانية۔ کہا کرتے تھے کہ قسم اللہ کی، اے آدمی اللہ کے بندے سن لے، اللہ کی قسم تمہارے رب کی طرف سے گواہ ہمیشہ تمہارے پاس موجود ہیں جو تمہارا مراقبہ کر رہے ہیں، تمہیں دیکھ رہے ہیں، اور ہمیشہ تم چاہے اکیلے رہو چاہے لوگوں کے سامنے رہو، اللہ کے ڈر، اللہ کو ہمیشہ ترجیح دو، اپنے نفس کو، اپنی خواہشات کو، اپنے مسائل کو، اپنے معاملات کو، اپنی دنیا کو کبھی اللہ کے اوپر ترجیح نہ دو، کیونکہ اللہ سے کوئی چیز چھپی نہیں رہ سکتی۔ اللہ کے نزدیک تاریکیاں بھی روشنی کے قائم مقام ہیں، اور اللہ کے ہاں راز بالکل کھلے رہتے ہیں، اللہ سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی۔ اس شیطانی وسوسے کو اپنے ذہنوں سے نکالیں کہ ہم کہیں اللہ سے بچ پائیں گے، بچ جائیں گے، بلکہ اللہ کی نظر ہمیشہ ہم پر ہے۔ اتق اللہ ہے تو نہ کل ہماری زندگی کا اصول بتا رہے ہیں کہ ہم جہاں بھی رہیں، جس حالت میں بھی رہیں، اللہ تعالیٰ کا ڈر ہمیشہ دل میں رکھیں، ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیں۔ لیکن جیسا میں نے کہا، انسان ہے، بھول چوک ہو جاتی ہے، کبھی نفسانی خواہشات میں آ کر کے، کبھی کسی کے ودلانے بہکانے میں آ کر کے، کبھی کسی مشکل کا شکار ہو جاتے ہیں، تو اس کا ایک ہلکا سا علاج، چونکہ انسان سے غلطی ہو رہی ہے، سب سے کوئی نہ کوئی مشکل ضرور ہوگی، انبیاء کو اللہ نے معصوم رکھا ہے، اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسری جو وصیت کی، دوسری جو نصیحت کی، اسی کی اصلاح، اسی کی سدھار کے لیے کی، وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَتْبَعُهَا، کہ دیکھو گناہ اگر ہو جائے، غلطی ہو جائے، تو فوری کوئی نیکی کر لو، بھلا کام کر لو، تو وہ نیکیاں برائیوں اس برائی کو مٹا دیں گی۔ وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَتْبَعُهَا،
برائی چاہے جس قسم کی کیوں نہ ہو. جملے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کی تاکید کی ہے کہ انسان کو ہمیشہ اپنے اعمال پر نظر رکھنی چاہیے, بڑی کڑی نظر رکھنی چاہیے کہ کہاں اس سے اچھائی ہوئی, کہاں اس سے برائی ہوئی, اس نے کیا صحیح کیا, اس نے کیا غلط کیا. یہ ہمیشہ اس کو نظر اپنے آپ پہ رکھنی چاہیے. یہ وہی کر پائے گا جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو. یہ وہی کر پائے گا جو اپنے دل میں اللہ کا ڈر پالے, جو اپنے دل سے اللہ کے ڈر کو نکال دے. نہ اسے اپنی بھلائیاں معلوم ہوتی ہیں, نہ اسے اپنی برائیاں معلوم ہوتی ہیں. اس کی زندگی جانور کی زندگی بلکہ اس سے بدتر ہوتی ہے کہ بس اپنا نفع دیکھے, اپنا فائدہ دیکھے, دنیا کا مقصد دیکھے, دنیا کا نفع دیکھے, چاہے کسی اور کا نقصان ہو, چاہے کسی اور کا مارا جائے, چاہے اپنی آخرت برباد ہو. اسے اس طرف نہ نظر ہوتی ہے نہ فکر ہوتی ہے, بلکہ صرف یہ فکر کہ اپنی دنیا کا نقصان نہ ہونے پائے, اپنی خواہشات کو مکمل کرتا ہے. جانوروں سے بدترین زندگی اس کی ہو جاتی ہے. وقت کی اکثریت حسنا کہ برائی ہوتا ہے تو تھوڑی کوئی بھلائی کر دو, اچھا کام کر دو. اور سب سے بہترین کام برائی کے بعد اگر کوئی کیا جا سکتا ہے, کسی بھی برائی کے بعد سب سے بہترین کام تو ہو سکتا ہے تو وہ استغفار ہے. فوری احساس اگر ہو جائے اپنے آپ کو کہ ہم سے غلطی ہو گئی, ہم سے پوچھ نیچ ہو گئی, ہم سے گناہ ہو گیا, فوری تو وہ استغفار کریں, فوری تو وہ استغفار کریں. تب جو جب انسان سے کوئی گناہ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو جو نامہ اعمال لکھنے کے لیے ہوتے ہیں, برائیاں لکھتے ہیں, اچھائیاں لکھتے ہیں, بندوں کے اعمال لکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے کہ کچھ گھنٹوں کے لیے رک جاؤ, یہ گناہ جس کے نامہ اعمال میں نہ لکھو. یہ گناہ جس کے حق میں نہ لکھو, یہ نافرمانی جس کے حق میں نہ لکھو. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو روک دیتا ہے. روایت جب گناہ ہو جائے تو تھوڑے احساس کریں, اپنے اعمال پر نظر رہے گی تو احساس بھی رہے گا, اپنے اعمال پر نظر نہیں رہے گی, محاسبے کی نظر, حساب و کتاب کی نظر, اپنے اعمال پر وہ نظر کے مجھے اللہ کیا جا کر کے اس کا جواب دے رہا ہے. اگر یہ نظر ہوگی تو اپنے اچھے بنے کی تمیز بڑے اچھے انداز سے کر پائیں گے. اب کہ اس سے کیا اگر خیسا لگا تھا روحا برائیوں کے بعد بھلائیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں تو استغفار سے اللہ تعالیٰ گناہ مٹا دیتا ہے. ایک مطلب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی آئے, اگر کہنے لگے کہ یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی, میں نے اجنبی عورت سے ملاقات کی, اس سے بوس و کنارہ کیا, بس میں نے اس سے زنا نہیں کیا, بس اپنا اس سے کرے کیا, میری زردی کا پچھتاوا, مجھے اپنی زردی کا پچھتاوا ہے, مجھے زردی کا احساس ہے, کیا کرنا چاہیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پوچھا کہ کیا تم ہمارے ساتھ نماز سے موجود تھے؟ کہا کہ ہاں میں نماز میں موجود تھا. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ابن الحسنات یذھب السیئات, نیکیاں برائیوں کو کھا جاتی ہیں, نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. اس واقعے پر غور کرنے سے اس سے پہلے اس صحابی کو احساس ہوا, اور جب بندے کو احساس ہوتا ہے تو اپنے عمل پہ ندامت ہوتی ہے, شرمندگی ہوتی ہے, افسوس ہوتا ہے, وہ اس گناہ سے اپنے آپ کو دھونا چاہتا ہے, تو وہ استغفار کرنا چاہتا ہے, اللہ کے سامنے گڑانا چاہتا ہے, گناہ کو گڑانا چاہتا ہے. جب وہ اس امید سے, اس شوق سے, اس اعتماد سے اللہ کے نبی کی طرف آیا, اللہ کے نبی نے اسے راستہ دکھایا کہ ان الحسنات یذھبن السیئات, کہ برائیوں کے بعد بھلائیاں کرو, بھلائیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں. تو بس صحابی اللہ کے تقوی کے بعد اگر کوئی بڑی اہم چیز ہے جو انسان کی زندگی کو کامیاب کر سکتی ہے تو وہ یہ ہے کہ انسان
برائی اور بھلائیوں کے درمیان فرق کرنا جان کے بھلائیاں کرتا رہے، برائیوں سے بچتا رہے، برائیاں نہ ہو جائے تو فوری طور پر تو استغفار کے ذریعے اپنی برائیوں کو نام اعمال میں درج ہونے نہ دے، نام اعمال میں لکھے جانے نہ دے، بلکہ فوری طور پر تو استغفار کر دے، یا جب اسے احساس ہو جائے فوری طور پر تو استغفار کرے، اللہ تعالیٰ نام اعمال میں لکھے ہوئے گناہوں کو بھی مٹا دیتے ہیں۔ حدیث کے الفاظ یہی ہیں کہ برائیوں کے بعد بھلائیاں کر دو، بھلائیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں، اگر سے یہ نام اعمال میں کیوں نہ لکھتے رہے ہو۔ اور تیسری بات جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش کی، خالق الناس بخلق حسن، خالق الناس بخلق حسن، لوگوں سے اچھا معاملہ کرو، لوگوں سے بہتر اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، لوگوں کے ساتھ وہی معاملہ کرو جیسا ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی یہ چاہتا ہے کہ اسے جنت نصیب ہو جائے، جہنم سے اسے نجات مل جائے، تو اسے دو کام کرنے چاہیے، اسے دو کام کرنے چاہیے۔ پہلا کام یہ ہے کہ وہ مرتے دم تک اللہ اور آخرت پر مکمل مضبوط ایمان رکھے، اللہ اور آخرت پر مکمل مضبوط ایمان رکھے۔ اور دوسرا کام یہ ہے کہ ولی اللہ سے جلدی اتاری گئی لوگوں کے ساتھ وہ معاملہ کرے جو اپنے ساتھ کسی قسم کے معاملے کو پسند کرتا ہے۔ اگر اپنے ساتھ بھلائی چاہتا ہے، اپنے ساتھ یہ چاہتا ہے کہ لوگ اس سے بہتر معاملہ کرے، لوگوں کے ساتھ وہ بہتر معاملہ کرے۔ انسان اپنے لیے جو پسند کرتا ہے وہ سامنے والے کے لیے پسند کرے، اس کے ساتھ وہی معاملہ کرے۔ خالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، کبھی کسی کو اپنی ذات سے تکلیف نہ پہنچائے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ صحابہ کو معروف کے طریقے گنائے کہ معروف کے ایک قسم کا ہوتا ہے، نماز پڑھ لو معروف ہے، صدقہ دو معروف ہے، کسی کے ساتھ بہتر معاملہ کر لو یہ حسن خلق ہے، کئی چیزیں آپ نے بتائیں، اگر کسی کی مدد کر دو یہ اس کے ساتھ حسن خلق ہے، یہ معروف ہے، یہ نیکی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا کہ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ، یہ بھی ایک معروف ہے، اپنی ذات سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، نہ اپنی زبان سے، نہ اپنے اشاروں سے، نہ اپنے چلنے پھرنے سے، نہ اپنے اٹھنے بیٹھنے سے، نہ کسی چیز سے، نہ کسی معاملے سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ یہ آپ کے یہاں معروف لکھا جاتا ہے، یہ آپ کے یہاں بھلائی لکھی جاتی ہے۔ وخالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرو، لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا خیر الناس، خیر الناس انفعهم للناس، سب سے افضل انسان وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے۔ انسان کو نفع بخش ہونا چاہیے، انسان کو دوسروں کو فائدہ پہنچانے والا ہونا چاہیے، انسان کو دوسروں کو خیر پہنچانے والا ہونا چاہیے، تبھی وہ اللہ کی نظر میں بہتر بنے گا، تبھی وہ اللہ کی نظر میں افضل ہوگا۔ خودخرص قسم کے لوگ اللہ کی نظر میں بہتر نہیں ہوتے ہیں، خودخرص قسم کے لوگ جو ہمیشہ اپنے فائدے ایسے لوگ عام طور پر اللہ کی نظر میں اچھے نہیں ہوتے۔ اچھا وہ ہوتا ہے جو اپنی ضرورت پر دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دے، اپنی ضرورت پر دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دے، دوسروں کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، دوسروں کے ساتھ اس نے سلوک کرے، اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، یہ سب سے افضل لوگ ہوتے ہیں۔ تو مسجد خالی یہ تین بڑی بہترین نصیحت ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں فرمائی ہیں، اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں بھی رہو اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ کا تقوی اختیار کرتے رہو۔ وَأَذْكِرِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا، گناہ انسان کی زندگی میں ہوتے ہیں، گناہ پر فوری طور استغفار کرو، گناہ کے بعد نیکیوں کے کام کرو، بھلائیوں کے کام کرو، نیکیاں بھلائیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں۔ وخالق الناس بخلق حسن، اور لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرو، اور لوگوں میں بہتر معاملے کے سب سے زیادہ حقدار وہ ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ آپ کے قریب ہیں، آپ کی ماں ہے، آپ کے والد ہیں، آپ کی بیوی ہے، آپ کے بچے ہیں، آپ کے بھائی ہیں، آپ کے بہن ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کے پڑوسی ہیں، یہ سب سے زیادہ آپ کے حسن سلوک کے حقدار ہیں، حسن سلوک کے حقدار ہیں۔ پھر یہ حسن سلوک تمام مسلمانوں کے ساتھ ہو، تمام انسانوں کے ساتھ ہو، تمام غیر مسلمانوں کے ساتھ ہو۔
اس سے روکا گیا. اس نے سلوک یہاں پر بھی ہے, ہر ایک کے ساتھ اس نے سلوک کی اللہ تعالیٰ تعلیم دیتے ہیں. تو مسجد صاحب یہ تین اخلاق اپنے اندر اپنانے کی کوشش کریں, ہمیشہ جہاں بھی ہوں اللہ سے ڈریں, اپنے گناہوں پر نظر رکھیں, کوئی نیکی کا کام کر لے تو وہ استغفار کر لے, گناہ مٹ جاتے ہیں, اور لوگوں کے ساتھ بہتر سلوک کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ان بابرکت فرمودات کی ہمیں اطاعت کرنے کی, ان کو مان کر کے چلنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اس پر عمل پیدا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد. مصطفی ابھی کچھ دن پہلے ایک دردناک واقعہ آپ نے سنا ضرور ہوگا کہ چلتی ٹرین میں ایک سپاہی نے نہتے مسلمانوں کی ارے مسلمان کی ہتھیا گردیوں کو مار دیا, جس پر سب سے پہلے تو حکومتوں کو ایکشن لینا چاہیے. ریلوے کا مسئلہ تھا, ریلوے کا وزیر ہو یا پھر ہندوستان کا اپنا داخلی مسئلہ ہے تو وزیر داخلہ ہو, ہوم منسٹر ہو, یا پھر جن کا نام اس نے لیا, جن کا نام لے کر کے جس کی ووٹنگ کے تعلق سے اس نے بات کی, ان لوگوں کو اس پہ بات کرنی چاہیے. لیکن پتا نہیں کسی طرف سے کوئی اس پر انکار کی آواز جن لوگوں کی طرف سے آنی چاہیے وہاں سے کوئی آواز اٹھتی دکھائی دے رہی ہے. مذہبی ایک مسلمان کے حق میں آخرت کے اعتبار سے خوش نصیبی ہے کہ اس کو اس لیے مارا جائے کہ مسلمان ہے. من قتل دون دینه فهو شهید ومن قتل دون ماله فهو شهید ومن قتل دون عرضه فهو شهید. کسی کو اس کی عزت بچانے کے لیے مار دیا جائے, اس کے دین کے بچانے کے لیے, اس کے مال کے بچانے کے لیے مار دیا جائے, وہ اپنا دین بچاتے ہوئے, مال بچاتے ہوئے, اپنی جان بچاتے ہوئے, عزت بچاتے ہوئے مار دیا جائے, اللہ کے ہاں شہید شمار کیا جاتا ہے. ایک صحابی نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اے نبی اگر کوئی آئے میرا مال چھیننا چاہے تو میں کیا کروں؟ آپ نے کہا کہ مال مت دو اسے, اگر اس سے جھگڑے تو کہا تو بھی جھگڑنا, اگر وہ مجھے اگر میں اسے مار دوں تو بلاؤ جہنم جائے گا, اگر وہ مجھے مار دے تو کہا تو جنت جاؤ. آخرت کے اعتبار سے یہ کوئی برا سودا نہیں ہے. جو مظلوم مارا جائے صرف اس لیے مارا جائے کہ مسلمان ہے, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کو جنت نصیب کریں گے. مسلمان اپنے ایمان کی حفاظت کریں, پیسے کی حفاظت, سب کی حفاظت اچھی چیز ہے, لیکن اگر ایمان کے بغیر بندہ مر جائے تو جنت نہیں ملے گی. توحید کے بغیر بندہ اگر مر جائے تو جنت نہیں ملے گی. اپنے ایمان کی حفاظت کریں. اور مسجد ایسے واقعات پر جو مسلم ذمہ دار ہیں, عہدے دار ہیں, سیاستوں میں ہیں یا کسی اچھے پوسٹ پر ہیں, ان کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے, ورنہ اللہ کے نام پر رہ جائیں گے. ان کی طرف سے اگر مؤثر آواز نہ نکلے پیسفل طور پر, بہتر انداز سے, جائز طریقے سے, ہندوستانی قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اگر وہ لوگ آواز نہ اٹھائیں تو اللہ کے نزدیک بڑی سخت پکڑ ہوگی, ان لوگوں کی بڑی سخت پکڑ ہوگی کیونکہ ذمہ دار بنے ہیں, کہیں کہ عہدیدار وہ بنے ہیں. مسجد یہ جو واقعات ہو جاتے ہیں یہ واقعات مسلمانوں کو کچھ سمجھا
چاہتے ہیں کہ ایسے واقعات کا ہونا، ان واقعات پر انکار نہ ہونا، یہ مسلمان کو کچھ بتاتا ہے کہ واقعات ایسے ہی نہیں ہو رہے ہیں، ایسے کسی نے کچھ کر دیا، معاملہ ایسے نہیں ہے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے گہری سازشیں ہوں۔ مسجد خدری ہمارا سب سے بڑا حامی اور ناصر اللہ تعالیٰ ہے، ہم اللہ سے ڈر اٹھے، اللہ ہم اپنے سے دور نہ کریں، اللہ سب سے بہترین مددگار ہے، اللہ سب سے بہترین ساتھ ہے، اس کو ہمیشہ ساتھ رکھیں، اس کو ہمیشہ یاد رکھیں، اس کا ذکر ہمیشہ اپنی زبان پر رکھیں، اپنی ہر حالت میں اس کو اس کا نام لیتے رہیں، اس کا ذکر کرتے رہیں، مشکلوں میں اللہ تعالیٰ ساتھ دے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی آیا، اللہ کے نبی درخت کے نیچے سوئے ہوئے ہیں، آپ اپنی تلوار درخت پر لٹکائے ہوئے ہیں، اس نے آ کر کے تلوار نکال لی، کافر شخص تھا، اللہ کے نبی کو قتل کرنے کے لیے آیا، اللہ کے نبی کو جگایا، اللہ کے نبی جاگ گئے، دیکھتے اس کے ہاتھ میں تلوار ہے، آپ نکلتے ہیں، اللہ کے نبی سے اس نے کہا، من ننڈر کا نبی، اب کون بچائے گا تم کو، کون بچائے گا تم کو؟ اللہ کے نبی کو اللہ کا پورا اعتماد تھا، اللہ کے نبی نے کہا اللہ، اللہ مجھے بچائے، اللہ مجھے بچائے گا۔ مسجد خدری روایت میں آتا ہے کہ اس آدمی کا ہاتھ وہ سن کر کے تھرانے لگا، اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ گئی، صحابہ کو پتا چلا، صحابہ دوڑتے ہوئے آئے، اللہ کے نبی نے واقعہ سنایا تھا کہ دیکھو یہاں بیٹھا ہوا ہے، بھی مارنے کے لیے آیا تھا، مجھے بچانے والا اللہ تعالیٰ، لیکن افسوس یہ کہ ہم نے اپنے اللہ کو اپنا دوست نہیں مانا ہے، ہم نے اللہ کو اپنا دوست نہیں مانا ہے، ہم اللہ سے مدد نہیں مانگتے ہیں، سفر کی دعائیں حفاظت کرتی ہیں انسان کی، صبح شام کی دعائیں حفاظت کرتی ہیں انسان کی، اللہ کا نام لے کر کے جانا، اللہ کا نام لے کر کے سوال ہونا، صبح میں اللہ کا ذکر کرنا، شام میں اللہ کا ذکر کرنا، زبان پر ہمیشہ اللہ کا ذکر رکھنا، یہ چیزیں انسان کی غیبی طور پر محافظ بنتی ہیں، اللہ کے بے شمار فرشتے ہیں جو آ کر کے بندے کی حفاظت کرتے ہیں، جو اللہ سمندر کے بیچوں بیچ سے پوری قوم کو بچا کر کے نکال سکتا ہے، وہ اللہ کسی بھی بندے کی کہیں بھی حفاظت کر سکتا ہے، اگر اس کے باوجود کسی کا کچھ حادثہ کسی کے ساتھ اللہ محفوظ رکھے، پیش آ جائے مسلمان ہونے کے ناطے اللہ سے تو اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جائے، تو یہ اس کے حق میں آخرت کے اعتبار سے خوش نصیبی ہے، دنیا کے اعتبار سے مصیبت ہے، ایک آزمائش ہے، گھر والوں کے لیے ایک آزمائش ضرور ہے، لیکن آخرت کے اعتبار سے خوش نصیبی ہے، ہر کسی کو ایسی شہادت نصیب نہیں ہوتی، ہر کسی کو ایسی موت نصیب نہیں ہوتی۔ مسجد خدری اپنے دین کی حفاظت کریں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں، اپنے تعلق کو اللہ سے مضبوط رکھیں، اللہ سے قریب سے قریب کر رہیں، اللہ سے قریب کر رہیں، صبح شام کے دعاؤں کی پابندی کریں، اس کے علاوہ جتنے اذکار اللہ کے نبی نے وقتی طور پر سکھائے ہیں، چاہے وہ سفر کے اذکار ہو، کھانے پینے کے اذکار ہو، یا اسی طریقے سے جس قسم کی سواریوں کے اذکار کیوں نہ ہو، اس کی پابندی کرے تو اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کرے گا، اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا کے اعتبار سے مسلمانوں کو مل جلنا طور پر اور مسلم ذمہ داروں کو
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.